وائٹ مال زیارت کا. یہ ہمارا فکری میں سیکشن اور ریسائز ہو رہا تھا, میں نے آپ کو دکھا رہی ہے, ہر قسم مال پڑا ہوا ہے. جس بائک چاہیے تو اس کا اس کے نیچے میں واٹس اپ کا نمبر بھی دے رہا ہوں. سارا زیارت وائٹ کا مال ہے, وائٹ گرے, وائٹ گرے, ہر قسم مال پڑا ہوا ہے. یہ 6/12 ہے, یہ سپریم وائٹ ہے 6/12, یہ وائٹ گرے.